लेकिन दोस्तों इनसाइड में मौजूद फखर में कुछ हमने लिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर ये जो शाह ग्रुप है इसने ना सिर्फ इस मौके पर आकर अपने असल रंग ढंग दिखाना शुरू किए हैं बल्कि अब तो नौबत ये आ गई है कि वकील के मुंह में दलील भी शाह ग्रुप वाले खुद ही आगे देते हैं कि जनाब आपको इस मौके पर यह दलील देनी चाहिए, क्योंकि इस दलील से शाह ग्रुप जो है वो अपनी पोजीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मुस्तहकम कर सकता है। और इसकी ताज़ा तरीन मिसाल आज उस वक्त सामने आती है जब 26वीं आईनी तरमीम का मामला कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के रूबरू लगता है और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में मौजूद शाह ग्रुप का एक नुमाइंदा इस मौके पर जो वकील मौजूद थे उनको अपने जो लाइन पर लाने यानी फुल कोर्ट की तरफ लाने के लिए जनाब लाइन देता है, एक्शन कहता है और फिर उसके बाद उनको फैसिलिटेट भी करता है। जबकि उसके साथ ही जैसे ही कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की कार्रवाई खत्म होती है और अगले केस को कॉल किया जाता है और अगला केस बेंचेस के इख्तियारात से मुतल्लिक होता है तो शाह ग्रुप का नुमाइंदा जनाब फौरी तौर पर केस कॉल होते ही कहता है कि जनाब मैं तो इस बेंच च नहीं जे बैठा, मैं तो उठ के जा रहा है और उसके नतीजे में जनाब ये जो बेंच है ये तहलील होकर रह जाता है। तो इसका मतलब ये है कि शाह ग्रुप इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक नए फसाद की बुनियाद रख रहा है। कैसे? यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। अब ये भी जानना चाहेंगे कि शाह ग्रुप का ये जो नुमाइंदा है ये कौन है और शाह ग्रुप का कौन सा नुमाइंदा किस वकील के जरिए किस दलील को बुनियाद बनाकर फुल कोर्ट की राह हमवार कर रहा था। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है और इसके ऊपर बात करना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि ये दिलचस्पी का मामला है। ये जो अमूमी तौर पर जो केस की डिटेल्स हैं ये तो आप चैनल्स के ऊपर देख ही लेंगे, लेकिन कार्रवाई जो इस कोर्ट की थी उसके अंदर ये जो पॉइंट्स हैं ये बहुत ही ज्यादा अहमियत के हामिल है। 26वीं आईनी तरमीम का जो मुकदमा है ये तवील अरसे से इसका इंतजार हो रहा था। बहुत सारे लोग ये जानना चाहते थे कि ये 26वीं आईनी तरमीम के मुकदमे का मुस्तकबिल क्या होगा और बहुत सारे लोगों की उम्मीदें अपने मुस्तकबिल के हवाले से भी 26वीं आईनी तरमीम से ही जुड़ी थी। और उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट शख्सियत है जनाब मंसूर अली शाह साहब जो कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जज हैं और उन्हीं को नज़रअंदाज करते हुए जनाब याहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस बनाया गया था और वो 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद से ही 26वीं आईनी तरमीम के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फुल कोर्ट को तश्कील देने के हवाले से सरगर्दा है। खैर किस्सा मुख्तसर, केस लग जाता है, केस की समाअत का आज आगाज होता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो 8 रुकनी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है ये इस केस की समाअत करता है और केस की समाअत के आगाज पर ही पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो सीनियर रहनुमा हैं जनाब हामिद खान साहब और उसके साथ साथ मुख्तलिफ जो फरीकैन हैं, इस केस की इंपॉर्टेंस ये भी है कि कम अज़ कम अब तक 16 जो दरख्वास्त दहिंदा हैं उनकी तरफ से 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज किया गया है और सबसे अहम एंट्री इस केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होती है और वो भी आखिरी लम्हात पर। खैर हामिद खान साहब और फैसल सिद्दीकी साहब समाअत की आगाज़ पर ही रोस्ट्रम पर आते हैं और उनका यह कहना है कि तमाम दरख्वास्त दहिंदगान ने टीम बना ली है यानी एक यूनियन बना ली है और उन्होंने इस बात पर तमाम दरख्वास्त दहिंदगान ने इस बात पर इत्तफाक है कि ये केस जो है ये फुल कोर्ट सुने। यानी हामिद खान साहब और फैसल सिद्दीकी साहब तमाम दरख्वास्त दहिंदगान का नुमाइंदा बनकर रोस्ट्रम पर आते हैं और ये कहते हैं कि जनाब तमाम फरीकैन ये चाहते हैं कि फुल कोर्ट बनाया जाए। तो आगे से जनाब जमाल खान मंदोखेल साहब पूछते हैं कि जनाब ये फुल कोर्ट बनाने का मामला यहाँ पर कहाँ से आ गया। तो उनका ये कहना है कि ये जो दरख्वास्त दहिंदगान हैं वो ये कहते हैं कि जनाब इस केस के अंदर ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है इसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, यानी यहां पर मफादात का टकराव है और इस मफादात के टकराव के नतीजे में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ये मुकदमा नहीं सुन सकता। तो फिर इस पर लॉजिकल सवाल ये बनता था कि अगर ये वाला बेंच और इस बेंच में मौजूद 8 जज साहिबान ये मुकदमा नहीं सुन सकते तो जैसे ही ये मुकदमा फुल कोर्ट में जाएगा तो ये 8 के 8 जज साहिबान उस फुल कोर्ट का भी हिस्सा होंगे। तो जो जज साहिबान कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के अंदर मुकदमा नहीं सुन सकते वो फुल कोर्ट के अंदर मुकदमा कैसे सुनेंगे? और इस जवाब का, इस दलील का किसी के पास कोई जवाब नहीं था। खैर इस मौके पर जनाब जमाल खान मंदोखेल साहब ये कहते हैं कि किसी की भी ख्वाहिश के ऊपर
فل کورٹ تشکیل نہیں دیا جا سکتا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم یہاں پر اپنی مرضی سے نہیں آئے، کانسٹیٹیوشنل بینچز میں ججز کی نمائندگی جوڈیشل کمیشن کرتا ہے۔ جوڈیشل کمیشن نے جن ججز کو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے لیے نامزد کیا وہ سب کے سب اس بینچ کا حصہ ہیں۔ ججز کی نامزدگی جوڈیشل کمیشن کرتا ہے، جبکہ کیسز کی فکسیشن 3 رکنی کمیٹی کرتی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کمیٹی کے سربراہ امین الدین خان صاحب ہیں، اور کمیٹی میں اور جناب محمد علی مظہر صاحب شامل ہیں۔ اس موقع پر جناب جسٹس محمد علی مظہر صاحب وکلا سے مکالمہ کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ فل کورٹ کے معاملے پر آپ خود کنفیوز ہیں، آپ اس بینچ کو ہی جو ہے وہ فل کورٹ سمجھے، جس پر وکلا کا استدلال تھا کہ سپریم کورٹ میں تمام ججز پر مشتمل فل کورٹ تشکیل دیا جائے۔ اس پر محمد علی مظہر نے یہ ریمارکس دیے کہ ایسا ممکن نہیں، آئینی معاملہ صرف آئینی بینچ ہی سنے گا، اور آئینی بینچ میں موجود ہی تمام ججز کے اوپر فل کورٹ بنایا جا سکتا ہے، اور اس استدلال کی وجہ 26ویں آئینی ترمیم ہی ہے، کیونکہ اس کے اندر آئینی مقدمات اور ریگولر مقدمات کے درمیان ایک حد فاصل کو کھینچ دیا گیا ہے، اور اس بات کو یقینی بنایا گیا ہے کہ آئین سے ریلیٹڈ تمام تر معاملات کی تشریح کانسٹیٹیوشنل بینچ ہی کر سکتا ہے۔ اس موقع پر جو امپورٹنٹ پیش رفت ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جو وکیل تھے مختلف درخواست دہندگان کے، اور خاص طور پر جناب بیرسٹر صلاح الدین صاحب، وہ روسٹرم پر آتے ہیں، اور بیرسٹر صلاح الدین صاحب آ کر اپنے جو نکات ہیں وہ پیش کرتے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اب تک جو ہے وہ جتنی بھی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا گیا، جس میں سے 18ویں ترمیم ہے، 19ویں ترمیم ہے، 20ویں ترمیم ہے یا 21ویں ترمیم ہے، ان کو جب بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا گیا، آئینی ترمیم کے خلاف جو کیسز ہیں وہ مکمل، یعنی سپریم کورٹ کے فل کورٹ نے ہی ان تمام مقدمات کو سنا ہے۔ لہٰذا اب اگر یہ والا جو بینچ ہے یہ اس مقدمے کی سماعت کرے گا تو وہ اس پریسیڈنٹ کی نفی ہوگی جو ماضی میں اپنائی گئی۔ اس دلیل کا جواب ان کو یہ دیا گیا کہ جناب ماضی کے اندر کانسٹیٹیوشنل بینچ نہیں تھا، اور تمام جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج صاحبان تھے وہ ریگولر مقدمات بھی سنتے تھے اور وہ آئینی معاملات کو بھی سنتے تھے، لیکن اب یہ تقسیم کر دیا گیا ہے کہ آئینی مقدمات کون سنے گا اور ریگولر مقدمات کون سنے گا۔ لہٰذا یہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے اسی کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ جو ہے وہ آئینی نوعیت کے مقدمات سن سکے۔ اس موقع پر جو مختلف وکلا تھے، جن میں جناب عزیر بھنڈاری صاحب تھے، جس میں جناب شیخ احسن الدین تھے، جناب صلاح الدین تھے، جناب حامد خان تھے، جناب فیصل صدیقی صاحب تھے، انہوں نے اس موقف کا اظہار کیا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں بہت سے گہرے اثرات عدلیہ کے اوپر آئے ہیں، اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان اثرات کا مقابلہ عدلیہ کو مل کر کرنا ہے۔ لہٰذا اگر عدلیہ میں اس بات کی تقسیم آئے گی کہ ریگولر بینچ کون سا ہے اور کانسٹیٹیوشنل بینچ کون سا ہے، تو اس تقسیم کے نتیجے ہمیں آج کی صورتحال میں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ لہٰذا بہتر یہ ہے کہ آؤٹ رائٹلی اس نقطے کو نظر انداز کرنے کی بجائے اس نقطے کے اوپر بات کر لی جائے، جس پر جو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے اراکین تھے انہوں نے کہا کہ ہم نے آپ کی اس جو استدعا ہے اس کے اوپر کہ فل کورٹ بنایا جائے، اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں، لہٰذا فل کورٹ کی تشکیل کیوں کی جائے اس کے لیے آپ نے ہمیں پوائنٹس دینے ہیں، ٹھیک ہے جی، تاکہ اس کو اپنے آرڈر کا حصہ بنایا جائے اور ان پوائنٹس کے اوپر فری کین کو نوٹسز جاری کیے جائیں، اور اگلی تاریخ سماعت پر فل کورٹ کی تشکیل کے حوالے سے جو پوائنٹس ریز کیے جائیں گے، جو سوالات کھڑے کیے جائیں گے، ان سوالات کے اوپر بات کی جائے گی۔ اس موقع پر جو مختلف وکلا تھے انہوں نے، ایک تو جناب صلاح الدین صاحب تھے، ان کا یہ کہنا تھا کہ آئینی ترمیم پر فل کورٹ ضروری ہے، اور اس کے بعد ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم عدلیہ کی آزادی کا وہ تصور جس کو یقینی بنایا گیا ہے کانسٹیٹیوشنل سکیم کے اندر، یہ اس سے متصادم ہے، اور 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کی آزادی کو سلب کیا گیا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ جو سپریشن آف پاور کا جو اصول ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر، یہ تقسیم اس سپریشن آف پاورز کے اصول سے بھی متصادم ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف وکلا نے اس نقطے کا بھی اظہار کیا کہ سینیارٹی کے پرنسپل کو ختم کر کے سپریم کورٹ آف پاکستان میں
ایگزیکٹو کے اختیار کو بڑھایا گیا ہے، کیونکہ وہ 3 جج جو کہ ٹاپ موسٹ ہوں گے، وہ جیسے جیسے چیف جسٹس کی تقرری کا ٹائم قریب آئے گا تو وہ گورنمنٹ کی نظر میں اپنے آپ کو معتبر ثابت کرنے کے لیے وہ جناب کمپرومائز ان کے ہونے کا امکان ہے. لہٰذا ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کے لیے ایک انڈیپینڈنٹ پرنسپل کا تعین ضروری ہے، جس کو الجہاد ٹرسٹ کے اندر کیا گیا تھا. لہٰذا اس سینیارٹی کے پرنسپل کو لے کر آگے بڑھا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف وکلاء ہیں، حامد خان صاحب ہیں، فیصل صدیقی صاحب ہیں، صلاح الدین صاحب ہیں، ان کی طرف سے جو پارلیمنٹ کی اس وقت قانونی حیثیت ہے اس کے اوپر بھی سوال اٹھایا گیا اور کہا گیا کہ اس پارلیمنٹ کی قانونی حیثیت کے اوپر بھی بہت سارے سوالات ہیں. خود سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بھی 8 فروری کے انتخابات کو لے کر مختلف جو پٹیشنز ہیں وہ زیر غور ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو ٹریبیونلز ہیں جس میں 8 فروری کے انتخابات کے حوالے سے عذرداریاں موجود ہیں وہ بھی موجود ہیں، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے روبرو بھی 8 فروری کے انتخابات کے اوپر جو تحفظات ہیں اس کے حوالے سے مختلف کیسز موجود ہیں. لہٰذا ایک غیر معتبر پارلیمنٹ کس طریقے سے آئین کے اندر ترمیم کر سکتی ہے، ایک ایسی پارلیمنٹ جس کی اپنی ساکھ کے اوپر سوالیہ نشان ہو. اس کے ساتھ ساتھ یہ سوال بھی اٹھایا گیا، اور یہی وہ نقطہ ہے جہاں پر محترمہ عائشہ ملک صاحبہ کی انٹری ہوتی ہے. آپ کو یاد ہے گفتگو کے آغاز میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جج صاحب نے وکیل کے منہ میں دلیل ٹھونسی تھی، تو یہ عائشہ ملک صاحبہ ہی تھی جنہوں نے وکیل کے منہ میں دلیل کو ٹھونس کر جو ایک راستہ ہے فل کورٹ کا اس کو اختیار کرایا تھا، اور یہیں سے اس نقطے کا آغاز ہوتا ہے. صلاح الدین صاحب اس نقطے پر بھی دلیل دیتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ نامکمل ہے. پارلیمنٹ بنیادی طور پر پارلیمنٹ کے کمپوننٹس 3 ہیں: صدر مملکت، ایوان بالا اور ایوان زریں. پارلیمنٹ جن 3 اداروں پر مشتمل ہے اس میں سے ایوان بالا جس کو سینٹ آف پاکستان کہا جاتا ہے، اس میں اس وقت ایک صوبے کی نمائندگی ہی نہیں ہے. خیبر پختونخوا کی جو 11 نشستیں ہیں سینٹ آف پاکستان کے اندر وہ ابھی تک خالی ہیں، اور اس 11 نشستوں کے خالی ہونے کی نتیجے میں سینٹ آف پاکستان کو مکمل قرار نہیں دیا جا سکتا. لہٰذا ایک ایسی پارلیمنٹ جس میں ایک صوبے کی نمائندگی ہی موجود نہ ہو، وہ نامکمل پارلیمنٹ آئین کے اندر ترمیم نہیں کر سکتی. یہ ان کا جواز تھا، اور اس موقع پر محترمہ عائشہ ملک صاحبہ انٹری کرتی ہیں اور وہ وکیل سے کہتی ہیں کہ آپ یہ دلیل بھی، آپ نے یہ جو دلیل دی ہے کہ پارلیمنٹ نامکمل ہے، آپ اس کی جگہ پر یہ دلیل بھی تو دے سکتے ہیں کہ ابھی مخصوص نشستوں کے کیس کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فل کورٹ نے جو فیصلہ دیا تھا اس کے اوپر عمل درآمد ہی نہیں ہوا، اور چونکہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا اس کے نتیجے میں ہاؤس مکمل نہیں ہے. یعنی مخصوص نشستوں کے معاملے کو بھی اس پروسیڈنگز کے اندر اٹھانے کے لیے وکلاء کو لائن دی گئی باضابطہ طور پر بینچ میں موجود جج صاحبہ کی طرف سے، اور جج صاحبہ کا تعلق شاہ گروپ سے ہے، یہ بات بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. لہٰذا جان بوجھ کر وکلاء کو ایک ایسے معاملے پر لائن دی گئی جو ایک ابھی تک جس کے اوپر سوالات موجود ہیں، اور وہ معاملہ بھی ابھی تک سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے اپیل کی صورت میں موجود ہے. لہٰذا اس معاملے کو بھی اجاگر کرنے کے لیے اور فل کورٹ کے لیے راستے کو ہموار کرنے کا کوشش کی گئی. اس کے ساتھ ساتھ یہ سوال بینچ کی جانب سے پوچھا گیا کہ یہ بینچ کس طریقے سے کہہ سکتا ہے چیف جسٹس کو کہ آپ فل کورٹ بنائیں. تو اس کے اوپر بھی بیرسٹر صلاح الدین صاحب کا یہ کہنا تھا کہ اس حوالے سے 6 آرڈرز موجود ہیں مختلف مواقع پر مختلف بینچز کی طرف سے. 6 آرڈرز ریکارڈ پر، اور یہ جوڈیشل آرڈرز ریکارڈ پر موجود ہیں جس میں فل کورٹ کے لیے فائل چیف جسٹس کو بھجوائی گئی، اور اس فائل میں فل کورٹ کی تشکیل کے حوالے سے جوڈیشل آرڈر پر عمل درآمد کرتے ہوئے چیف جسٹس نے فل کورٹ بنایا. لہٰذا اب اگر کانسٹیٹیوشنل بینچ بھی فل کورٹ بنانے کے لیے اسی پریسیڈنٹ پر عمل درآمد کرتے ہوئے فائل چیف جسٹس کو بھجوائے گی تو چیف جسٹس جو ہیں وہ فل کورٹ تشکیل دینے پر مجبور ہوں گے، اور وہ فل کورٹ اس طرح تشکیل پا سکتا ہے. یہ دلائل سننے کے بعد کانسٹیٹیوشنل بینچ نے اس کیس کی سماعت 3 ہفتے کے لیے مؤخر کر دی. تمام جو لوگ تھے، فریقین تھے، گورنمنٹ تھی، اٹرنی جنرل وغیرہ وغیرہ، ان تمام کو نوٹسز جاری کر دیے. اگلی تاریخ سماعت کے اوپر
मामला कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से फुल कोर्ट में भिजवाने के हवाले से पॉइंट्स के ऊपर जो दलाइल हैं वो दिए जाएंगे, और इस केस के इख्तिताम के ऊपर जैसे ही ये फैसला सामने आता है उसके साथ ही अगले केस को कॉल किया जाता है, और वो केस था ये जो है बेंचेस के इख्तियारात से मुतल्लिक। जैसे ही वो केस कॉल किया जाता है, वो जो इसी बेंच की रुकन थी मोहतरमा आयशा मलिक साहिबा, वो बतौर एहतजाज इस केस से उठ जाती हैं और वो कहती हैं कि जनाब ये केस मैं नहीं सुनूंगी, मैं इसके बेंच का हिस्सा नहीं बनना चाहती, और उसके नतीजे में ये बेंच टूट जाता है। और चूंकि अब जो है वो मंसूर अली शाह साहब का जो जजमेंट है बेंचेस के इख्तियारात के हवाले से वो भी सामने आ गया है, लिहाजा इस बेंच के टूटने के बाद अब नया बेंच तश्कील पाएगा, तो फिर देखेंगे जनाब इस मुकदमे की समाअत कैसी होती है। अलबत्ता शाह ग्रुप जो है वो इस मौके पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लीड लेते हुए या अपनी पोजीशन को इस्टेब्लिश करने के लिए, मजबूत करने के लिए, और फुल कोर्ट को किसी ना किसी तरीके से फुल कोर्ट को तलब करने के लिए, जो चाहे वो जुडिशल ऑर्डर है चाहे वो दलाइल के ज़रिए है, वो जनाब करने की भरपूर तगोदौ कर रहे हैं। और फुल कोर्ट का मेरे नज़दीक इस वक्त बुनियादी मकसद एक ही है कि अफरीदी जाएगा तो शाह आएगा, इसके अलावा इस मामले का कोई और मकसद नहीं है। और ये जो लड़ाई है इस वक्त, ये मेरा ख्याल है कि चीफ जजी की है, और ये जो चीफ जजी की लड़ाई है मेरा ख्याल है कि ये अभी जारी रहेगी और इसके ख़त्म होने का कोई इम्कान नहीं। 3 हफ्ते के बाद देखेंगे जनाब अब 26वीं आइनी तरमीम का ये जो ऊँट है ये किस करवट बैठेगा। बज़ाहिर तो 26वीं आइनी तरमीम का मामला भी मुझे किसी तरफ लगता हुआ नज़र नहीं आ रहा। अपनी राय ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।